पाकिस्तान में जॉब्स के लिए होने वाले तमाम तर इम्तिहानात और ख़ास कर कम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स जैसा कि सीएसएस, पीएमएस, एफपीएससी के एग्ज़ाम्स, पीपीएससी और इसी तरह से तमाम सूबों के पीसीएस एग्ज़ाम्स में ईडीएम्स का पोर्शन इंग्लिश पेपर के हिस्से में ज़रूर आता है। ईडीएम्स की अहमियत का अंदाज़ा आप इस बात से लगा सकते हैं कि सीएसएस और पीएमएस के प्रेसी के पेपर में 10 नंबर के ईडीएम्स लाजमी आते हैं, जबकि इसी तरह से पीपीएससी के एग्ज़ाम्स में भी 2 से 3 नंबर के ईडीएम्स आते हैं। और ईडीएम्स की इसी अहमियत को मद्देनज़र रखते हुए मैंने एक ईडीएम सीरीज़ शुरू की है, और इस सीरीज़ में मैं रोज़ाना 1 या 2 ईडीएम्स अपने यूट्यूब चैनल पर अपलोड करूँगा। और ईडीएम क्योंकि मुख्तलिफ़ लैंग्वेजेस और मुख्तलिफ़ ओरिजिन्स के होते हैं, लिहाजा इनको समझना इतना आसान नहीं होता, और इसीलिए बहुत सारे स्टूडेंट्स रोज़ाना सुबह उठकर ईडीएम्स को रट्टा मारने की कोशिश करते हैं। लिहाजा मैं अपनी वीडियोस के ज़रिए से आपको इन ईडियम्स के ओरिजिन्स बताऊंगा, जिनसे ईडियम्स को याद करना बहुत ही ज़्यादा आसान होता है। और अगर आपको एक बार ईडियम का ओरिजिन समझ आ गया तो फिर वो ईडियम आपको ज़िंदगी भर नहीं भूलेगा। लिहाजा मेरी आज की इस वीडियो सीरीज़ का ईडियम है पेनोप्लीज वेब। ग्रीक माइथोलॉजी में पेनोप्लीज एक बहुत ही खूबसूरत लड़की थी, और इस लड़की की जब शादी हुई तो शादी के फ़ौरन बाद ही पेनोप्ली का हस्बैंड एक जंग पर चला गया। और जब पेनोप्ली का हस्बैंड काफ़ी वक्त तक जंग से वापस ना आया, तो फिर पेनोप्ली के पास शादी के लिए बहुत सारे प्रपोजल्स आने लगे, और इन सब लोगों के प्रपोजल्स को मना करने के लिए पेनोप्ली ने एक प्लान बनाया। और इन सब लोगों को पेनोप्ली ने कहा कि ठीक है, मैं आपके प्रपोजल्स एक्सेप्ट करूंगी, लेकिन मैं आपके प्रपोजल सिर्फ तब ही एक्सेप्ट करूंगी जब मैं अपना स्वेटर बुन लूंगी। और फिर अपने स्वेटर पर पेनोप्ली ने एक ऐसा डिज़ाइन बनाना शुरू किया कि जो कभी ख़त्म ही नहीं हुआ। और यूं जो डिज़ाइन पेनोप्ली बना रही थी, उस डिज़ाइन को पेनोप्लीज वेब का नाम दिया गया। और तब से ही पेनोप्लीज वेब का मतलब होता है एक एंडलेस काम, यानी एक ऐसा काम जो कभी ख़त्म ही ना हो। क्योंकि पेनोप्लीज ने जो स्वेटर पर डिज़ाइन बनाया था वो कभी ख़त्म ही नहीं हुआ, लिहाजा पेनोप्लीज वेब मीन्स एन एंडलेस जॉब। और इस ईडियम को फ़िक्रे में हम इस तरह से इस्तेमाल कर सकते हैं: फिक्सिंग पाकिस्तान्स फाइनेंशियल वोइस सीम्स लाइक अ पेनोप्लीज वेब। क्लीस हिल, ये एक बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग ईडियम है। इस ईडियम का ओरिजिन भी ग्रीक से है, क्योंकि ग्रीक माइथोलॉजी के मुताबिक एक्लीस एक बहुत ही कमज़ोर और बीमार पैदा होने वाला बच्चा था। और एक्लीस की कमज़ोरी को मद्देनज़र रखते हुए एक्लीस की मां ने उसे सेटेक्स रिवर में डबोया था, क्योंकि ग्रीक मैथोलॉजी में माना जाता था कि सेटेक्स रिवर में रूहें रहती हैं, और ये रूहें यहाँ पर आने वालों की मुरादें पूरी करती हैं। और एक्लीस की माँ का मानना था कि अगर वो उसे सेटेक्स रिवर में डबोएगी तो फिर एक्लीस अमर हो जाएगा। लेकिन जब एक्लीस की माँ ने उसे दरिया के पानी में डबोया तो तब एक्लीस की माँ ने एड़ी यानी हील से पकड़ रखा था। और क्योंकि एक्लीस की हील से उसकी माँ ने उसे पकड़ रखा था, इसीलिए एक्लीस की हील पानी के साथ टच में ना आई, और इस वजह से एक्लीस की हील कमज़ोर रह गई। और बाद में एक्लीस एक बहुत ही बहादुर जंगजू बना, लेकिन एक्लीस की मौत उसके एड़ी के ऊपर तीर लगने की वजह से हुई थी, क्योंकि उसकी एड़ी उसकी कमज़ोरी थी। लिहाजा जब भी किसी की वीकनेस या कमज़ोरी की बात करनी होती है तो इडियोमैटिक एक्सप्रेशन में हम एक्लीस हील इस्तेमाल करते हैं। सो एक्लीस हील मीन्स वीकनेस और वल्नरेबल पॉइंट। इस इडियम को फ़िक्रे में हम इस तरह से इस्तेमाल कर सकते हैं: आई एम ट्राइंग टू लूज़ माई वेट बट जंक फूड इज़ माई एक्लीज हील। डोंकीज एयर, आपको ये तो पता है कि गधे के कान लंबे होते हैं, और ओरिजिनली जब 18 सेंचुरी में ये इडियम बना था तो उस वक्त लोग इस इडियम में YEAR की जगह EAR एयर लिखते थे, यानी गधे के कान। और क्योंकि गधे के कान बहुत लंबे होते हैं तो इसीलिए किसी भी ऐसी चीज़ के लिए कि जो बहुत लंबी होती थी उसके लिए ये इडियम इस्तेमाल किया जाता था। और फिर इवेंचुअली लंबे वक्त की बात करने के लिए भी राइटर्स ने इस्तेमाल करना शुरू कर दिया, और यूं EAR एयर की बजाय YEAR को इस ईडियम में इस्तेमाल किया जाने लगा। इस ईडियम के पीछे एक और स्टोरी ये भी है कि क्योंकि गधा एक लंबी ज़िंदगी जीता है, इसीलिए डोंकीज एयर को लंबे वक्त का बताने के लिए हम इस्तेमाल करते हैं। लिहाजा अब अगर मैं बात करूं डोंकीज एयर की मीनिंग की, तो इसका मीनिंग ये बनेगा अ लॉन्ग टाइम। फिक्रे में हम इसको इस तरह से इस्तेमाल कर सकते हैं: आई हैव बीन अ मेंबर ऑफ दिस क्लब फॉर डोंकीज एयर।
wet behind the ears. اس ایڈیم کو سن کر آپ کہیں گے کہ اس کا مطلب ہوگا کانوں کے پیچھے سے گیلا ہونا، لیکن میں آپ کو اس کا ایڈیامیٹک میننگ بتاتا ہوں۔ اصل میں جب کوئی بھی نیا بچہ پیدا ہوتا ہے، چاہے وہ انسان کا بچہ ہو یا پھر کسی جانور کا بچہ، تو اس کے پورے جسم پر ایک خاص قسم کا لیکوڈ وغیرہ لگا ہوتا ہے، اور وہ لیکوڈ جب ڈرائی اپ ہوتا ہے تو اس میں سے سب سے آرام سے جو لیکوڈ سوکھتا ہے وہ کان کے پیچھے کا لیکوڈ ہوتا ہے۔ یعنی اگر ہم یہ کہتے ہیں کہ ہی از ویٹ بیہائنڈ دی ایئرس، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جس طرح کوئی نیا پیدا ہونے والا بچہ ہوتا ہے، بالکل اسی طرح سے وہ شخص کسی بھی کام میں بالکل نیا یا ان ایکسپیرینسڈ ہے۔ سو ویٹ بیہائنڈ دی ایئرس کا مطلب ہے ان ایکسپیرینسڈ اور نائب، اور اس ایڈیم کو ہم فقرے میں اس طرح سے استعمال کر سکتے ہیں: فریش آؤٹ آف کالج، اکرم فاؤنڈ اٹ ڈیفیکلٹ ٹو گیٹ اے جاب ایز ہی واز ویٹ بیہائنڈ دی ایئرس۔ ڈوگ ڈیز، یہ بہت ہی انٹرسٹنگ ایڈیم ہے۔ دراصل اینشینٹ رومنز نے یہ نوٹس کیا کہ گرمی سب سے زیادہ جولائی اور اگست کے مہینوں میں پڑتی ہے، اور اس کے ساتھ ہی رومنز نے یہ بھی نوٹس کیا کہ انہی دنوں میں ایک بہت ہی برائٹ سٹارز کا گروپ آسمان میں نظر آنا شروع ہو جاتا ہے، اور ستاروں کے اس گروپ کا نام سائرس ہے، اور سائرس کے برائٹ سٹارز کے گروپ کی شکل ایک کتے کے جیسی ہے۔ اور کیونکہ ستاروں کا یہ گروپ صرف گرمی کے دنوں میں ہی نظر آتا تھا اور بہت زیادہ چمکتا تھا، تو رومیو نے یہ سمجھنا شروع کر دیا کہ شاید ان ستاروں کی چمک اور گرمی کی وجہ سے زمین پر گرمی پڑتی ہے، اور کیونکہ یہ ستارے جولائی اور اگست میں نظر آتے ہیں تو اسی لیے جولائی اور اگست میں گرمی بہت زیادہ ہوتی ہے۔ لہٰذا جن دنوں میں یہ ستارے آسمان میں نظر آتے تھے ان دنوں کا نام پڑ گیا ڈوگ ڈیز، کیونکہ ان دنوں میں آسمان میں کتے کی شکل کا ایک ستاروں کا گروپ چمکتا ہوا نظر آتا تھا۔ سو ڈاگ ڈیز مین ویری ہاٹ ڈیز ڈیورنگ جولائی اینڈ اگست، یا سال کے وہ دن کہ جب بہت زیادہ گرمی ہوتی ہے۔ اس ایڈیم کو سینٹینس میں ہم اس طرح سے استعمال کر سکتے ہیں: ڈیورنگ دی ڈاگ ڈیز آف سمر پیپل پریفر ٹو ریمین ان ڈورز۔ ویزل آؤٹ آف سم تھنگ، ویسے تو ویزل کا مطلب ہوتا ہے نیولا، اور نیولے کے بارے میں مشہور ہے کہ نیولا تو سانپ کو بھی مار دیتا ہے، لیکن اگر سانپ کے علاوہ نیولے کے سامنے کوئی بھی مشکل آ جائے تو نیولا وہاں سے چپکے سے نکل جاتا ہے، کیونکہ نیولا کافی زیادہ ڈرپوک ہوتا ہے۔ لہٰذا ایک ایسا شخص کہ جو اپنی رسپانسبلٹی سے فرار ہو جائے یا پھر مشکلات کا سامنا کرنے کی بجائے چپکے سے فرار ہو جائے، اس شخص کے لیے یہ ایڈیم استعمال ہوتا ہے۔ سو دی میننگ آف ویزل آؤٹ آف سم تھنگ از abandon one's responsibilities in a sneaky or cowardly manner، اور اس ایڈیم کو سینٹینس میں ہم اس طرح سے استعمال کر سکتے ہیں: He used all kinds of excuses to weasel out of paying his bills۔ Go to the dogs، یہ کافی امپورٹنٹ ایڈیم ہے جو کافی بار ویریس ایگزامز میں آ چکا ہے، اور سادہ لفظوں میں اس ایڈیم کا مطلب ہے کوئی ایسی چیز جو آہستہ آہستہ خراب ہو چکی ہو۔ اگر میں اس ایڈیم کے اوریجن کی بات کروں تو یہ ایک برٹش ایڈیم ہے، اور جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ برٹن ایک بہت ہی ٹھنڈا ملک ہے، اور اس لیے وہاں پر گوشت کا بہت زیادہ استعمال کیا جاتا تھا، اور ماضی میں جب لوگوں کے پاس گوشت کو محفوظ کرنے کا کوئی خاص انتظام نہیں ہوتا تھا تو اکثر گوشت خراب ہو جاتا تھا، اور اس خراب گوشت کو خود کھانے کی بجائے برٹش کے لوگ یہ گوشت اپنے کتوں کو کھلا دیتے تھے۔ تو پھر ایونچولی یہ ایڈیم بن گیا، کیونکہ جب بھی کوئی کھانے کی چیز خراب ہوتی تھی تو اس کے لیے کہا جاتا تھا کہ اب یہ چیز تو کوئی کھائے گا نہیں، لہٰذا یہ چیز اب کتے کے پاس کھانے کے لیے جائے گی۔ سو دی میننگ آف گو ٹو دی ڈاگس از ٹو بی ڈسٹرائڈ اور ریونڈ، اور اس ایڈیم کو سینٹینس میں ہم اس طرح سے استعمال کر سکتے ہیں: مائی فرینڈس کار ہیز گون ٹو دی ڈاگس۔ فیدر ونز نیسٹ، آپ کو یہ تو پتہ ہے کہ نیسٹ گھونسلے کو کہتے ہیں، لیکن چڑیا جو گھونسلہ بناتی ہے اس میں بہت ساری چیزیں استعمال ہوتی ہیں، اور انہی چیزوں میں سے جو چیز سب سے امپورٹنٹ ہوتی ہے وہ فیدر ہوتا ہے۔ لہٰذا چڑیا کے گھر میں فیدر کا ایک بہت ہی اہم کردار ہوتا ہے، لیکن اس ایڈیم کا مطلب ہے کہ غلط کمائی یا غلط طریقے سے اپنا گھر بنانا، یا پھر ہم یوں کہہ سکتے ہیں کہ اپنے آپ کو غلط طریقے سے امیر بنانا یا غلط طریقے سے فائدہ پہنچانے کے لیے ہم فیدر ونز نیسٹ کا استعمال کرتے ہیں۔ سو دی میننگ آف فیدر ونز نیسٹ از ٹو میک ون سیلف ریچ ان اے ڈس آنیسٹ اور امپراپر وے۔ اس ایڈیم کو ہم سینٹینس میں اس طرح سے استعمال کر سکتے ہیں:
The politician was accused of feathering his own nest with party funds. Don't know beans about something. یہ ایڈیم بھی کئی بار ویریس ایگزامز میں آ چکا ہے اور اس کا مطلب ہوتا ہے کہ کسی بھی چیز کے بارے میں کچھ بھی نہ جاننا۔ بینز یعنی لوبیا ایک ایسی چیز ہے کہ جو امریکہ میں بہت ہی کامن اور عام ہے، اور کسی بھی گھر میں اگر کھانے کے لیے کچھ بھی نہ ہو تو پھر بھی اس گھر میں بینز آرام سے مل جاتے ہیں، کیونکہ یہ بہت ہی سستے ہوتے ہیں اور لوگ انہیں امریکہ میں کافی زیادہ اگاتے ہیں۔ لہٰذا اگر امریکہ میں کسی کو بینز کے بارے میں پتہ نہ ہو تو اس کا مطلب ہوتا ہے کہ وہ شخص کسی بھی چیز کے بارے میں کچھ بھی نہیں جانتا، یعنی وہ شخص بالکل ہی للو ہے۔ So the meaning of don't know beans about something is to know nothing about something، یعنی اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ کسی بھی چیز کے بارے میں کچھ بھی پتہ نہ ہونا۔ اس ایڈیم کو ہم سنٹینس میں اس طرح سے استعمال کر سکتے ہیں: He might act like an expert but he doesn't know beans about the subject۔